أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا آمين. اللهم انفعنا آمين. بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم آمين. فقهنا في الدين آمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم آمين. أرنا الحق حقه وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه رب آمين. يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين. آمين يا رب العالمين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. तजवीद का पोर्शन وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. तजवीद का पोर्शन स्टार्ट करते हैं। हम ऑलरेडी हरकत के ऊपर गुफ्तगू कर चुके हैं पिछले क्लासेस के अंदर। उसके बाद हमने जो नई चीज़ स्टार्ट की थी वो अलामात का जिक्र था। तो अलामात के अंदर जो सबसे पहली चीज़ है वो हमने जज़म को पढ़ा था। तो जज़म के बाद जज़म में कुछ हरूफ ऐसे हैं जिनके ऊपर कलकला होता है। ठीक है, कलकला क्या होता है? कलकला बेसिकली आवाज के पलटने को कहते हैं। जिसमें आवाज वाइब्रेट करती है तो उसको कलकला कहते हैं। कुछ हरूफ ऐसे हैं जिनके ऊपर कलकला किया जाता है। वो हरूफ कौन से हैं? वो हैं कौफ, तो, बा, जीम, दाल। ये कुल 5 हरूफ है जिनके ऊपर कलकला किया जाता है, लेकिन इसमें बहुत सारी मिस्टेक होती हैं। इसके पढ़ने का जो स्टाइल है उसमें बाज औकात उसको प्रॉपर तरीके से नहीं किया जाता है, जिसकी वजह से उसमें मिस्टेक्स आती हैं। और बाज दफा इन 5 हरूफ के अलावा बाकी हरूफ के ऊपर कलकला किया जाता है, लेकिन इन 5 हरूफ के अलावा और किसी हर्फ के ऊपर कलकला नहीं किया जाएगा। पढ़ने का तरीका क्या होगा इनका? आको, आतो, आको. आपको आको. आब, आब. अब आब, आब. अब आज, आज. अब, आज आद। आद. आज ठीक है, अब मैं इसको एक जल्दी से मैं आपको पढ़ के बताती हूँ। आको, आतो, अब, आज, आद। अब बाज दफा जो मिलते जुलते हरूफ हैं उनके ऊपर भी कलकला किया जाता है। जैसे आको, नीचे अगर आप देखें तो यहाँ पर हम काफ पुर होगा तो हम उसके ऊपर कलकला करेंगे, लेकिन अगर वो काफ बारीक है तो उसके ऊपर कलकला नहीं किया जाएगा। ये आको इसको नहीं पढ़ेंगे बल्कि इसको अक कह के पढ़ेंगे। ये आतो है लेकिन ये अत है। और अमूमी तौर पर क्या किया जाता है कि इसको इसके साथ मिला दिया जाता है और इसके ऊपर भी कलकला किया जाता है और इसके ऊपर। ठीक है, यानी तो और ता दोनों के ऊपर एक तो इनके साउंड्स को आपस में मिक्सअप कर दिया जाता है और फिर दोनों पे कलकला भी किया जाता है। तो ये काम नहीं करना है। आ तो एट, आतो. अब आतो. अब अब. अब अब. हम नहीं आपने करना। अमूमी तौर पर जो गलती की जाती है उसमें आप देखिए तो मीम के ऊपर भी कलकला कर दिया जाता है, जबकि मीम के ऊपर कलकला नहीं करना है। अम, अब,
इसी तरह आज आज अश। अश थोड़ा सा हम हुरूफ को पढ़ने का तरीका भी सीख लेते हैं। अक, अक, आतो, अक, अब, अम, अज, अश, अश अल। और ये कुछ मैंने हुरूफ इधर ऐड किए हैं। उनकी वजह ये है कि ये वो हुरूफ हैं जिनके ऊपर बाज दफा कलकला कर दिया जाता है, हालांकि ये हुरूफ कलकला में से नहीं है। जैसे अल हमदू, तो अल हमदू नहीं होगा, तो हम अल हमदू पढ़ेंगे। अल हमदू। इसी तरह अलहम्दु ता इसी तरह अन आमता नहीं होगा, बल्कि इसको हम अन आमता पढ़ेंगे। अन अमता आओ सैला रॉपुर होगा और इसके ऊपर भी कलकला नहीं होगा। सला आओ सैला। आहो सला ये जो आप हमजा और आइन को देख रहे हैं, इसको अदा करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, क्योंकि हमजा और आइन दोनों की अदायगी वन आफ्टर वन आ रही है, तो इसके अंदर उमूमी तौर पर काफी गलतियां हो जाती हैं। आइन की अदायगी में फर्क आता है और इसको सही तरीके से अदा नहीं कर पाते हैं। आलम, लाम आलम। आलम लाम आज के लेसन के अंदर हम देखते हैं कि हुरूफ कलकला की अदायगी हम सही तरीके से कैसे कर सकते हैं और बाकी जो जज़म के हुरूफ हैं उनको हम कैसे पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा खलक़नस समावाति वमा खलक़ना समावाति वमा में मीम के ऊपर जबर है, आगे अलिफ है, तो हम इसको दो हरकत तक खींच के मत करेंगे। खलक़नस समावाति में क़ाफ हुरूफ कलकला में से है, कलकला की अदायगी दुरुस्त तरीके से कीजिए, क़ाफ को पुर करके पढ़िए। खलक़नस समावाति। नास नहीं करना, नून को मद के साथ सीन के साथ नहीं जोड़ना है, बल्कि इसको जल्दी से हम सीन के साथ जोड़ देंगे। वमा खलक़ना समावाति। वमा खलक़ना समावाति वमा खलक़ना समावाति। वमा खलक़ना समावाति वल अर्द والأرض वमा बैनहुमा وما بينهما बैना नहीं पढ़ेंगे, इसको बैना पढ़ेंगे। वमा बैनहुमा وما بينهما इल्ला बिलहक़ إلا بالحق वमा बैनहुमा इल्ला बिलहक़ وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة وإن الساعة
لآتية لآيات فاصفح الصفح فاصفح الصفح सौद को पुर करके पढ़िए सौद की अदायगी करेक्ट कीजिए हा की अदायगी को करेक्ट कीजिए थोड़ा सा डिफिकल्ट है लेकिन आप थोड़ी सी तवज्जो के साथ पढ़ेंगे तो ठीक हो जाएगा فاصفح الصفح فاصفح الصفح جميل وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وما خلقنا وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل وإن الساعة لآتية الصفح الجميل جميل وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل فاصفح الصفح الجميل إن नून मुशद्दद है इसके ऊपर गुन्ना करें गुन्ने की मिक़दार 2 हरकत के बराबर है गुन्ने की मिक़दार में कमी नहीं करनी है नून की जबर है उसको बढ़ा के लंबा नहीं करना है आपने इन्ना रब्बका गलत है ठीक है नून को हम जल्दी पढ़ेंगे इन्ना रब्बका हुवल खल्लाकुल खल्लाकुल में आप देखिए खा और खौफ दोनों पुर हुरूफ हैं इनको पुर करके पढ़िए हुवल खल्लाकुल عليم إن ربك هو الخلاق العليم إن ربك هو الخلاق العليم إن
ربك هو الخلاق العليم. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن قاफ को पुर करके पढ़िए, रॉ को पुर करके पढ़िए। والقرآن العظيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني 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 والقرآن العظيم. जी, आज के लेसन में अभी तक हम 3 हुरूफ कलकला पढ़ चुके हैं। पहला खौफ, दूसरा दाल वाला कद में, और तीसरा सब आम में बा को हमने पढ़ा है। हुरूफ कलकला की अदायगी को दुरुस्त रखिएगा। अमूमन इसमें अदायगी में फर्क होता है जिससे गलती का एहतमाल होता है, तो आपको कोशिश करनी है कि कलकला दुरुस्त तरीके से अदा करना है। आखिरी दफा मैं पढ़ाती हूँ। ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض खौ और ضاد दोनों की अदायगी को दुरुस्त कीजिए। वाख्फिद जनाहक लिलमुमिनीन हमजा की अदायगी को दुरुस्त कीजिए। आइन नहीं है, हमजा है ये। लिलमुमिनीन لا
تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن لا لا تمدن تمدن عينيك عينيك إلى إلى ما ما متعنا به متعنا به أزواجا أزواجا منهم منهم ولا ولا تحزن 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 لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن لا تمدن تمدن عينيك عينيك إلى إلى ما ما متعنا متعنا به به أزواجا أزواجا منهم منهم ولا ولا تحزن تحزن ہاں کی ادائیگی تحسن میں ٹھیک نہیں ہے. اسی طرح لفظ لا تمدن اس کو بھی آپ کریکٹ نہیں پڑھ رہے ہیں، اس کی پریکٹس کیجیے گا. وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ ولا تحزن عليهم واخفض جناحك جناحك للمؤمنين للمؤمنين وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ ولا ولا تحزن تحزن عليهم عليهم واخفض واخفض جناحك للمؤمنين للمؤمنين وَقُلْ إِنِّي وقل قل إني إني وَقُلْ آجاؤ إِنِّي وقل إني إني أنا النذير المبين. أنا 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 النذير المبين المبين أنن نہیں ہے، یہ آنن ہے، آنن نذیر، ٹھیک ہے. أنا آنن النذير نذیر المبین. أنا أنا النذير النذير المبين المبين وقل إني أنا النذير المبين. وقل وقل إني إني أنا أنا النذير النذير المبين المبين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. علامات اسم جو ہم پڑھ رہے تھے اس میں مجھے لیسن ہوم ورک صحیح نہیں مل رہا ہے، تو آپ ٹائم سے اپنا لیسن سینڈ کریں تاکہ پھر ہم آگے پڑھیں، ٹھیک ہے. اعوذ ایکسکیوز می باللہ نادیہ، میں نے پوچھنا تھا جو ہم پڑھتے ہیں صرف ایکسکیوز می. ہلو، آپ کی آواز کٹ رہی ہے. السلام. انشاءاللہ میں آپ سے کوشچن لیٹر آن لیتی ہوں کلاس کے اینڈ میں، اف یو ڈونٹ مائنڈ. جی سعادت. میں نے پوچھنا تھا جو ہم نے ہوم ورک بھیجنا ہوتا ہے، جیسے کل ہم نے پڑھا تھا وہ مسند علیہ کا، تو وہ تو نہیں تھا، صرف وہ بھیجنا ہوتا ہے یا جتنا ہم اسم کے بارے میں پڑھ چکے ہیں سب کو آپ انڈر لائن کر کے بھیجنا سب ہوتا کو ہے؟ انڈر لائن کرنا ہے، جتنا آپ پڑھ چکے ہیں ان سب اسم کو آپ نے انڈر لائن کرنا ہے، تاکہ یہ اندازہ ہو سکے کہ آپ کو اچھے طریقے سے پہچان ہو چکی ہے اسم کی. جی اوکے. مطلب آگے ہم جب علامات جب تک ہماری ختم نہیں ہوتی ہیں، جتنی بھی اس میں آپ کو اسم کے ایگزامپلس نظر آتی ہیں ان سب کو آپ نے انڈر لائن کرنا ہے. صحیح.
ٹھیک ہے، تھینک یو. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما اور نہیں خلقنا السماوات پیدا کیا ہم نے السماوات آسمانوں کو والارض اور زمین کو. اب یہاں پر ایک چیز ایکسپلین کر دوں کہ خلقنا نون کے اوپر زبر ہے، آگے الف مینس ترجمہ اس کا ہم نے یعنی کہ پلورل میں آ رہا ہے. تو اٹ ڈزنٹ مین کہ اللہ تعالیٰ ایک سے زیادہ ہیں یا اس کائنات کو تخلیق کرنے والے جو ہیں تخلیق کائنات کا جو مالک ہے وہ اس سے زیادہ ہے، بلکہ یہاں پر عزت اور تعظیم کے لیے یا ہم کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. جیسے ہر لینگویج کے اندر ادب اور تعظیم کے لیے بعض لفظ استعمال کیے جاتے ہیں، جیسے انگلش میں یو کہا جاتا ہے، اس میں پلورل کا ہی فارم آتا ہے لیکن وہ سنگولر کے لیے بھی یوز ہوتا ہے. اسی طرح اردو میں آپ کہا جاتا ہے، آپ سے مراد سنگولر بھی ہوتا ہے پلورل بھی، لیکن اس میں عزت اور تعظیم ہوتی ہے. تو یہاں پر بھی عزت اور تعظیم کے لیے نا کا لفظ استعمال ہوا ہے. اس کا بالکل یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک سے زیادہ ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ واحد لا شریک ہے اور پورا قرآن اسی بات کی گواہی دیتا ہے. وما اور نہیں خلقنا پیدا کیا ہم نے السماوات آسمانوں کو والارض اور زمین کو، وما اور جو کچھ بھی بینہما ان دونوں کے درمیان ہے. بینہما ہما جو ہے یہاں پر اس سے ہم یہ تسنیہ کا اسٹائل آف رائٹنگ ہے، تسنیہ کا صیغہ ہے اور اسی سے ہم پہچانتے ہیں کہ یہاں پر ہمیں دو چیزوں کا ذکر ہو رہا ہے. بینہما ان دونوں کے درمیان ہے، الا مگر بالحق کے ساتھ حق کے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کو پیدا فرمایا اور جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کے درمیان میں پیدا فرمایا ان سب کو اللہ تعالیٰ نے حق کے ساتھ پیدا فرمایا. دنیا اور کائنات کے اندر کوئی بھی چیز اللہ نے بے مقصد پیدا نہیں کی. ہر چیز کا اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی مقصد، کوئی نہ کوئی پرپز رکھا ہے. بے مقصد اور فضول کوئی چیز بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا نہیں کی ہے. سورج ہے، چاند ہے، ستارے ہیں، ہوا ہے، پانی ہے، کیڑے مکوڑے ہیں، پرندے ہیں، انسان ہیں، جانور ہیں، کچھ بھی ہے. ہر چیز کا کوئی نہ کوئی ویلیو ہے، کوئی نہ کوئی برتھ ہے، کوئی نہ کوئی پارٹ ہے، کوئی نہ کوئی رول ہے جو اس نے ادا کرنا ہے، کوئی نہ کوئی ذمہ داری ہے جو وہ ادا کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی تخلیق کے اندر کوئی بھی چیز بے معنی اور بے مقصد اور بے ضرورت پیدا نہیں کی گئی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو جو کچھ آسمان و زمین کے درمیان ہے اور جو کچھ آسمان و زمین کے اندر ہے سب کو اللہ تعالیٰ نے ساتھ حق کے پیدا فرمایا ہے. وَإِنَّ اور بے شک یا تحقیق السَّاعَةُ فیصلے کی گھڑی قیامت لَآتِيَةٌ ضرور آنے والی ہے. وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ تو فیصلے کی گھڑی ضرور آنے والی ہے. فَاصْفَحِي بس درگزر کیجئے، الصفح الجمیل درگزر کرنا اچھا یا خوبصورت. یہ آیات ان دنوں میں نازل فرمائی گئی جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر اور صحابہ کے اوپر بے در بے تکلیفوں اور رکاوٹوں کے وار کیے جا رہے تھے مشرکین کی طرف سے، اور تبلیغ دین کا کام ان کے لیے انتہائی مشکل بنایا جا رہا تھا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ بہت سارے مشکلات کا شکار تھے، جس میں معاشی مشکلات بھی تھیں، جسمانی مشکلات بھی تھیں، اور ذہنی طور پر بھی ان کو ٹارچر کیا جاتا تھا. فزیکلی بھی صحابہ اکرام کو ٹارچر کیا جاتا تھا اور اجازت نہیں دی جاتی تھی کہ اعلانیہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کی جا سکے یا اعلانیہ طور پر تبلیغ کی جا سکے. تو جب ایسی بہت ساری تکالیف پے در پہ آنے والی تھیں اور پیغام وہ تھا جو حق اور سچ کے اوپر مبنی تھا، تو پھر وعدہ اللہ تعالیٰ کا بھی ایک ہے کہ جو کچھ بھی ہے ان سب کا بالآخر انسان نے جواب دینا ہے اور فیصلے کی گھڑی آنی ہے. اور جو بھی انسان جو بھی یہاں پہ کمائی کرے گا اس دنیا کے اندر، چاہے وہ ظلم کے ساتھ کر رہا ہے اور چاہے وہ حق کے اندر رہ کے کر رہا ہے، ہر چیز کا فیصلہ قیامت کی گھڑی آنے والی ہے اور اس قیامت کے دن میں ضرور ہونے والا ہے. یہ ان لوگوں کے لیے ایک تسلی کا پیغام ہے جو ظلم اور
تشدد اور تکلیفیں برداشت کر رہے تھے، اور یہی حصہ ان لوگوں کے لیے ایک تھریٹنگ سچویشن رکھتا ہے کہ وہ ان کے لیے ایک تھریٹ ہے، ان کے لیے ایک وعید ہے کہ جو ظلم اور ستم کر رہے ہیں اور ظالم اور جابر اور متکبر بن کے بیٹھے ہیں، کہ وہ ان الساعۃ لآتیۃ، البتہ ضرور فیصلے کی گھڑی آنے والی ہے جس میں ہر انسان کو اس کے کیے کا پورا پورا بدلہ دے دیا جائے گا۔ فاصفح الصفح الجمیل، تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ابھی جہاد کا حکم نہیں دیا تھا، ابھی اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا کہ آپ ان سے درگزر کیجئے اور بہت ہی خوبصورت طریقے سے درگزر کیجئے۔ یہی آیت جو ہے وہ ہمیں بھی ہماری زندگیوں کے اندر درگزر کا سبق دیتی ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ درگزر کیجیے، اور ظلم اور جبر کا بہترین جواب درگزر کرنے میں بھی ہوتا ہے، لیکن وہ ایک ٹائم تک ہوتا ہے۔ جیسے ابھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جہاد کا حکم نہیں دیا گیا، ابھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ کہا گیا کہ آپ درگزر کیجئے اور بہت ہی اچھے طریقے سے درگزر کیجئے، اور یہی درگزر کی صفت اللہ رب العزت بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ بھی اپنے بندے کو جلدی نہیں پکڑتا ہے، ایک مہلت دیتا ہے، اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کی پکڑ ضرور آتی ہے۔ ان بے شک رب کا، آپ کا رب ہوا وہی الخلاق، وہ بڑا پیدا کرنے والا ہے، علیم سب کچھ جانے والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر بتا رہے ہیں کہ وہی رب ہے، وہی خالق ہے، وہی مالک ہے، اسی نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے، وہی ہر چیز کی حقیقت کو جانتا ہے، اور سب علم والوں سے بڑھ کر علم رکھنے والا ہے، اور اس کی علم کا احاطہ کوئی بھی چیز نہیں کر سکتی ہے، اور کسی چیز کو اس نے بے مقصد پیدا نہیں کیا ہے۔ وَلَقَدْ، اور البتہ تحقیق، آتَيْنَاكَ عطا کی ہم نے آپ کو، سات من المثانی دہرائے جانے والی، والقرآن اور قرآن العظیم عظمت والا۔ وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنِ الْعَظِيمِ، تو یہاں پر جو 7 دہرائی جانے والی آیات ہیں وہ کون سی ہیں؟ وہ سورۃ الفاتحہ ہے، اور اس کے بعد والقرآن العظیم، یعنی کہ اور قرآن عظیم آپ کو عطا کیا گیا۔ اس سے سورۃ الفاتحہ کی عظمت کا پتہ چلتا ہے کہ سورۃ فاتحہ کتنی معتبر اور ایسی عظمت والی صورت ہے کہ جس کو سیپریٹلی اللہ تعالیٰ نے وضاحت سے بیان کیا، اس کو سیپریٹلی بیان کیا، اور اس کے بعد کیونکہ وہ قرآن کا بھی حصہ ہے تو قرآن العظیم کا ذکر کیا، اور قرآن عظیم یعنی کہ 2 بہت بڑی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا کی۔ اب یہاں پر 7 مثانی کے اندر مختلف باتیں ہیں، بار بار دہرائی جانے والی، اس کو کیوں کہا گیا؟ اس کی ایک یہ ہے کہ کیونکہ اس کو نماز کے اندر پڑھنا لازم ہے، اور ہر رکعت کے اندر سورۃ الفاتحہ کو پڑھتے ہیں، اور یہ بہت زیادہ پڑھی جانے والی سورت ہے، اور قرآن کا آغاز بھی اسی سورت سے ہوتا ہے، اسی کو ام القرآن بھی کہا گیا ہے، اس لیے اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ بار بار دہرائی جانے والی سورت ہے۔ اس کے بعد یہ سورت اس لحاظ سے بھی بہت زیادہ معتبر ہے کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن کا جو خلاصہ ہے وہ اسی سورت کے اندر بند کر دیا ہے، اور تمام چیزیں اس کے اندر قید کر کے اللہ تعالیٰ نے ایک جامع انداز میں اس کو پیش فرمایا ہے۔ تو جس کے اندر آپ دیکھیے کہ اس میں وحدانیت کا بھی ذکر ہے، ایک کنورسیشن ہے جس میں اللہ تعالیٰ اور بندے کے درمیان ایک گفتگو ہے، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا ذکر ہے، شرک کی تردید ہے، آخرت پر ایمان ہے، اور اللہ تعالیٰ سے سیدھے راستے کی توفیق ہے، اور اس کے بعد گمراہوں سے گمراہی کے اندھیروں سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں، یعنی کہ پورا کا پورا جو سورۃ فاتحہ کا مضمون ہے وہ پورا قرآن اسی کے اوپر بیس کرتا ہے۔ تو اس لحاظ سے یہ بار بار دہرائے جانے والی صورتیں ہیں والقرآن العظیم، اور اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اس کی تفسیر میں، ام القرآن هي 7 المثانی والقرآن العظیم، اور اس کا مطلب یہی ہے کہ ام القرآن ہی 7 مثانی اور قرآن العظیم ہے۔ یہ بخاری کی تفسیر ہے جس کو میں یہاں پر کوٹ کر رہی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ام القرآن ہی 7 مثانی، کہ ام القرآن
यानी कि सूरत फातिहा वही सबा मसानी है, और कुरान अज़ीम और कुरान अज़ीम है। ला तमुद्दन्न, और हरगिज ना लंबी करें, मत उठाएं, आईनई का अपनी आंखें, इला तरफ, माँ उस चीज के, जो मतान हमने फायदा दिया, बिही साथ इसके, अजवाजन किस्म किस्म के लोगों को, मिनहुम इसमें से, वला और ना तहजन आप गमगीन हो, अलैहिम इन पर, वहफिज और झुका दें, जनाह का अपने बाजू, लिल मोमिनों के लिए। ला तमुद्दन्न, इसका पस मंजर ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो रसालत की भारी जिम्मेदारी डाली गई, उसके बाद आप तजारत को वो टाइम नहीं दे सकते थे, इसलिए तजारत आपसे छूटी। उसके बाद हजरत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का जो माल था वो भी सारा अल्लाह ताला की राह में वक्फ हुआ। सहाबा इकराम में जो तिजारत किया करते थे या कोई भी काम काज किया करते थे, जब आपके ऊपर आपके साथ माशरती बाइकाट किया गया तो उस तरफ से भी हालात बहुत ज़्यादा माशी मुश्किलात का शिकार हुए। और जो सहाबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लेके आए, वो या तो गुलाम थे या फिर आज़ाद करदा गुलाम थे। इस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और मुसलमानों की माशी हालत जो है वो कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं रही थी। इसी वजह से फिर अल्लाह ताला ने यहाँ पर फरमाया, ला तमुद्दन्न आइनाका, आप अपनी आंखें उनकी चीजों की तरफ ना देखिए, जो चीजें जो फायदे हम दुनियावी फायदे इनको दे रखे हैं। क्योंकि किन को दे रखे हैं, यानी कि मक्का वाले जो पूरे ठाट बाट के साथ रहते थे, तिजारत भी करते थे और हर तरह की नेमतें अल्लाह ताला ने उनको अता की थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया और ईमान वालों को कि उनकी तरफ आंखें ना उठाएं, ना देखें कि हक पर तो आप हैं और ठाट बाट उनके हैं। तो वही जिसके साथ अज़वाजन मिनहुम, इनमें से, यानी कि बहुत सारे लोगों को अल्लाह ताला ने इसमें से ठाट बाट दिए हुए हैं, लेकिन ठाट बाट फिर दुनिया में ही रह जाते हैं। असल चीज तो ईमान है, जो इंसान को दुनिया में भी और आखिरत में भी फायदा देता है। वला तहजन अलैहिम, और ना ही इनके ऊपर गमजदा हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा गम क्या था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा गम यही था कि लोग ईमान ले आए और मुसलमान हो जाएं और हक को मान लें, और इसी गम से आप भूलते जाते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ पर अल्लाह ताला हुक्म फरमाते हैं, वला तहज़न अलैहिम, और इनके ऊपर आप गम ना करें, वख्फिद जनाहका, और यहाँ पर सहाबा इकराम का जिक्र है और मोमिनीन का जिक्र है। वख्फिद कहते हैं जैसे कोई परिंदा अपने परों में इंतहाई शफकत और मोहब्बत से अपने बच्चों को लपेट लेता है, उस तरीके से मोहब्बत और प्यार से जो है वो मोमिनीन के ऊपर दस्ते शफकत रखना। वख्फिद, और झुका दीजिए, जनाह का अपने बाजू, लिल मुमिनीन, मोमिनों के लिए, यानी कि उनके साथ इंतहाई शफकत और मोहब्बत से पेश आइए। वकुल, और कह दीजिए, इन्नी बेशक मैं, अना मैं, अन्नदी, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नी बेशक, अना मैं, नज़ीरुन डराने वाला हूँ, मुबीन खुल्लम खुल्ला। यहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहैसियत एक डराने वाले और तबलीग सुनाने वाले के अल्लाह ताला ने बताया कि अल्लाह ताला ने उनके जो जिम्मेदारी लगाई वो सिर्फ और सिर्फ ये थी कि आप लोगों तक अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचा दें, और अल्लाह ताला की तरफ से जो वईद और वादे हैं उन लोगों के लिए जो अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी करते हैं उनके लिए भी, और जो अल्लाह ताला की नाफरमानी करते हैं उनके लिए भी। तो अल्लाह ताला के वो वादे और वईद सब को सुना दें, और इसके बाद आपकी जिम्मेदारी नहीं है। तो बहैसियत मुसलमान की हमारी भी ये जिम्मेदारी है कि हम भी सबसे पहले तो कुरान पाक को, जो अल्लाह ताला ने एक अजीम नेमत हमें अता फरमाई है, उसकी कदर करें, उसका हक अदा करें। और उसका हक अदा करना क्या है? उसका हक अदा करना यही है कि हम कुरान पाक को सबसे पहले अच्छे तरीके से पढ़ना सीखें, उसके तमाम तजवीद और कवायद के साथ, फिर उसके बाद उसको समझें, और फिर उसके ऊपर अमल करना हर मुसलमान मर्द और औरत का फर्ज है कि उसके ऊपर अमल करे। और उसके बाद जो जिम्मेदारी है, जो रसालत की जिम्मेदारी थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रसालत का और नबूवत का सिलसिला खत्म हो गया, लेकिन मिशन अभी बाकी है, और वो जिम्मेदारी
तमाम मुसलमान मोमिन मर्द और औरतों की है कि वो इस पैगाम को आगे पे पहुंचाएं। तो सीखने के बाद, अमल करने के बाद इस पैगाम को आगे पहुंचाएं। और अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान पाक को सही मानों में समझने, इस पर अमल करने, इसको हमेशा याद रखने और दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक और हिम्मत अता फरमाए। व आखिरु आमीन दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहु अक्बर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुक्रतन व असीला। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद। ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا آمين حمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا آمين تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا آمين وارحمنا. آمين آمين أنت آمين مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين آمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمين آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب آمين ارحمهما كما ربياني صغيرا. آمين اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. آمين آمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان آمين ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم آمين وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. آمين يا رب العالمين. آمين رب السلام العالمين. عليكم ورحمة آمين الله وبركاته. وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ وبرکاتہ جزاک اللہ خیر جزاکم اللہ کثیر. خیرا کثیر وعلیکم. آپ بہنوں میں سے کوئی سوال کوئی کرنا چاہ رہی تھی؟ آپ سوال کر لیجئے، میں نے ہینڈ ریز دیکھی تھی. جی چلیں ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم وعلیکم السلام. السلام ورحمۃ اللہ